حضور، یہ ایک دعا جو آپ نے بار بار بھی ارشاد فرمایا کہ اس کو یاد کر کے اور پڑھا بھی کریں، وَقُلْ رَبِّ اَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا۔ تو یہ تفسیر صغیر میں حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ نے اس کو مخصوص کیا ہے۔ اس میں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی طرف اشارہ ہے، دعا سکھائی ہے کہ اللہ مجھے اپنے پاس سے سچائی کا گواہ اور مددگار عطا فرما۔ لیکن اس کا عام مخصوص نہیں کیا آپ نے، یہ درست نہیں ہے۔ جی ٹھیک، سوری، آپ نے ایک تفسیر یہ کی ہے کہ اس دعا کا ایک پھل فوری طور پر یہ ملا کہ ساتھی کے طور پر صدیق عطا ہوا، سمجھے؟ جی، اس میں جو سلطان النصیرہ کا لفظ ہے، سلطان سے مراد بادشاہ نہیں، سلطان النصیرہ، سلطان کا لفظ بہت وسیع اثر ہے، اس میں غلبے کا مضمون پایا جاتا ہے، اور مسلط ہو گیا، آپ نے سنا ہے نا، جی جی، سلط علیہ، اس پر مسلط کر دیا، تو سلط لفظ ہے جو اس کی بنیاد ہے، اور اسی نسبت سے لفظ سلطان نکلا ہے، وہ شخص جو غالب ہو اور انسان تمام اپنے دائرے میں جہاں کا سلطان ہے اس پر آخری فیصلے اس کے اختیار میں ہوں، اور دلائل کی دنیا میں اس دلیل کو سلطان کہتے ہیں جو غالب آ جائے، جس کے خلاف کوئی توڑ توڑ نہ ہو، اور کھلم کھلی معین واضح طور پر ابھرنے والی دلیل۔ اس لیے قرآن کریم میں بارہا سلطان کا لفظ ان معنوں میں استعمال کیا، ہم نے ان کو کتاب دی، حکمت دی، سلطان دی، تو سلطان سے مراد ایک غالب دلیل بھی ہے، اور سلطان کا عمومی معنی بھی ہر اس شخص کے متعلق استعمال ہوگا جسے کچھ قدرت ہو، بے یار و مددگار اور بے کس نہ ہو کوئی انسان، اسے کچھ کرنے کی صلاحیت موجود ہو، کسی چیز پر اقتدار حاصل ہو۔ تو نصیر تو کئی مل جاتے ہیں راستہ چلتے، کئی مسافر کہتے ہیں جی ہم مدد کرنے کے تیار ہیں، وہ آپ کی موٹر خراب ہو تو کئی نصیر ملیں گے جو ستیاناس ہی کر دیں گے اس کا، پہلے حال سے بھی گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ نصیر کی دعا نہ مانگنا خالی، یہ دعا مانگو سلطان النصیرہ، ایسا مددگار دے جو اپنے اس فن میں جہاں ضرورت ہے اس میں کچھ قدرت رکھتا ہو، غلبہ رکھتا ہو، اور دائرے میں صاحب اثر بھی ہو، یہ معنی بھی ہے، جہاں اگر رسوخ کی ضرورت ہے وہاں ایسا مددگار دے جس کا رسوخ ہو، اور جہاں دلائل کی ضرورت ہے وہاں غلبے والی دلیل بطور مددگار کی بھیج۔ تو یہ بہت وسیع مضمون کی آیت ہے، اسے کسی ایک واقعہ، کسی ایک حال سے مخصوص نہیں کیا جا سکتا۔ جی پیارے، کہ یہ جو خلافت اور خلفاء کی جو ہجرت ہے، مطلب آپ کی جو ہجرت ہے، اس کے ساتھ کس طرح اس کا تعلق ہوگا؟ کس رنگ میں آپ کی جماعت جو ہے لندن کی، کس رنگ میں آپ کی لندن کی جماعت مدد نہیں کر رہی؟ جی، سلطان النصیرہ کے لحاظ سے، کیونکہ خلفاء تو خود اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑے مقام پر ہوتا ہے۔ تو انصار اللہ کون ہوتے ہیں پھر؟ اللہ کا نعوذ باللہ کوئی مقام نہیں، نہیں اللہ تعالیٰ کا۔ جی جی، قال عیسیٰ ابن مریم یا نا کہہ لو، قال عیسیٰ للحواریین، کہہ لو رفع آیت ایگزیکٹ، ہاں ہاں من ساری، آیت پوری کیا ہے؟ مخاطب کر کے حواریوں سے انہوں نے کہا من انصاری الی اللہ ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اب مت، قال نحن انصار اللہ، کلیئر ہو گیا، بالکل ٹھیک، جزاک اللہ۔